वजीर आला पंजाब 1000 के करीब लोगों के कातिल हैं, फौरी तौर पे वजारत आला से इस्तीफा दें। इससे ज्यादा पंजाब हुकूमत की जो है गैर जिम्मेवारी नहीं हो सकती है। पिम्स में और पोली क्लिनिक में हड़ताल है, भी बहुत सारे मरीज आके वापस जाके मर चुके हैं, लेकिन उनकी कोई बात नहीं कर रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन सेशन। मैं हूं आसमा चौधरी। नाज़रीन, हमारे मुल्क में तो ऐसे लगता है कि हर कोई मादर पिदर आज़ाद है, जो जितना ताकतवर है उसके पास जितनी ताकत है उसका एहतसाब नहीं हो सकता। हम बात करें पाकिस्तान के आम आवाम की, जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं होता। आज से 5 दिन पहले की अगर हम बात ले लेते हैं और जिक्र करते हैं पंजाब में जाली दवाइयों का, जिस तरीके से वहाँ पे आम शहरी जहाँ बहक हुए, तकरीबन अब तक की जो इब्तदाई इतलात आ रही हैं, गैर सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक तकरीबन 250 के करीब अफराद जो हैं वो इसमें लुक़मा अजल बन चुके हैं, और जो हुकूमती अदाद शुमार है वो ये कहते हैं कि 103 या 110 के करीब अफराद जो हैं इसमें जाँ बहक हो चुके हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि किसकी नाअहली थी कि जिसकी वजह से ये इस तरह के वाकयात पेश आए। पाकिस्तान के अवाम के साथ जीने मरने की वादे करने वाले, पाकिस्तान के अवाम को सुनहरे ख्वाब दिखाने वाले और पाकिस्तान के अवाम का हर वक्त दम भरने वाले हमारे हुक्मरान कहाँ हैं, जो कि अपने इलाज के लिए तो बैरून मुल्क तशरीफ ले जाते हैं, लेकिन जब पाकिस्तान के आम शहरियों की बात आती है तो उनकी किस्मत में, उनकी नसीब में सिर्फ जाली दवाइयां ही लिखी होती हैं, जिनको वो खाकर अगले जहान रुखसत हो जाते हैं। हमने पंजाब की सूरत हाल का जिक्र किया, लेकिन पंजाब गवर्नमेंट पे आफरीन है कि अभी तक इस वाक़े के जिम्मेदारों का तयन नहीं हो सका। कोई आज़ादाना इंक्वायरी इस सिलसिले में सामने नहीं आई कि कौन से ऐसे लोग थे जो इसमें मुर्तकिब ठहरे। और दूसरी जानिब हम जिक्र करते हैं खादिम आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ की, जो अपने आप को पंजाब के अवाम का खादिम कहलाते हैं। इतना बड़ा स्कैंडल सामने आने पर उसमें उन्होंने कोई इस्तीफा तो नहीं दिया, लेकिन अवामी एहतसाब की वो बात करते हैं। और आज ही के दिन का अगर हम जिक्र करते हैं तो रेमन डेविस को जिस तरीके से छुड़ाया गया, और पंजाब की हुकूमत का जब हम जिक्र करते हैं तो यहीं पे डेंगू जैसी मुजी मर्ज जो है वो सामने आया। तकरीबन 800 से जायद अफराद इसमें लुक़मा अजल बन गए। लेकिन जब हम बार बार जिक्र कर रहे हैं तो आज ही के दिन वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ये कहते हैं कि मंसूर एजाज की सिक्योरिटी उनके नज़दीक ज़्यादा अहम है, और दवाइयों का जो मसला है, मामला है, उस पर वो कोई मौसर जवाब देने से कासिर हैं कि इस वाक़े का जिम्मेदार कौन था। पंजाब के वज़ीर आला का हम जिक्र करें, अपने एहतसाब की जब बारी आती है तो अदालती एहतसाब का नारा नहीं लगाया जाता, अवामी एहतसाब के बारे में कहा जाता है, और मुख्तलिफ स्टेटमेंट देख के लगता है कि वो अपनी जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी से आज़ाद हो गए। दूसरी जानिब सियासी जमातों का जिक्र करते हैं तो वो भी जस्ट लगता है पॉइंट स्कोरिंग कर रही हैं, अवामी जानों की किसी को फिक्र नहीं है। और पंजाब ही का जब जिक्र हम करें, 6.3 बिलियन जो पंजाब के बजट में मुफ्त दवाइयों के लिए रखे गए, और ऐसी ही दवाइयाँ जो हैं आम शहरी जब उनको खाते हैं तो लुक़मा अजल बन जाते हैं, जहाँ बहक हो जाते हैं। तो क्या अवाम के टैक्स का जो पैसा है वो कहाँ जाएगा, एहतसाब किसका होगा, और जिन कंपनीज की गैर जिम्मेदारी की वजह से जो लोग फौत हो गए, इस दुनिया से चले गए, क्या उनका एहतसाब होगा, कोई उल्टा लटकेगा इस मुल्क में या नहीं। आर्टिकल 6 की बातें तो हम रोजाना सुनते हैं, लेकिन इस तरह के जो वाकयात होते हैं उन पे भी कोई एक्शन लिया जाता है या नहीं। और दूसरी जानिब कुछ जिक्र करेंगे अल्ताफ हुसैन का, आज के सखर में जलसे में जहां उन्होंने कहा कि आज के दिन सिंधी कौम परस्तों की छुट्टी होगी। इस पे बात हम करेंगे एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। जाली दवाइयों का स्कैंडल कहां तक जाएगा, इस पे बात होगी मुख्तसर से ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बात हो रही है जाली अद्वियात के हवाले से, और कौन जिम्मेदार है, कोई एक्शन लिया गया या नहीं किया गया, क्या वाकई लाशों पे इस वक्त सियासत की जा रही है, इस पर हम बात करेंगे। फैसलाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे राजा रियाज अहमद साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से आपका ताल्लुक है। ज़हीम कादरी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है, लाहौर से हमें ज्वाइन करेंगे। समीना खावर हयात साहिबा हमें ज्वाइन करेंगे, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे-ए-आज़म से आपका ताल्लुक है। आप सबको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। राजा साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। शहबाज शरीफ साहब शिकवा आपसे कर रहे हैं कि लाशों पे सियासत की जा रही है, और ईवान सदर जो है साजिशों का गढ़ है। बात होती है लाहौर में, पंजाब के हवाले से हम बात करते हैं, PIC में जो लोग जहां बहक हो गए, दवाइयां दी गई और जिस तरीके से लोग मरे वहां पे, तो हम तो यही कहेंगे कि कौन जिम्मेदार है। क्या अपोजिशन सियासत कर रही है और हुकूमत कह रही है कि जी अपोजिशन जस्ट खाली इस पे सियासत ही करेगी? जी शुक्रिया आसमा। बात यह है कि ये वजीर आला पंजाब जो है, इन्होंने सबसे पहले नारा लगाया था खादिम आला का, और वो टोटल साबित हो गया कि टोपी ड्रामा है। असल में ये कातिल आला इस वक्त बन चुके हैं। डेंगू के वबा में 800 लोग मारे,
150 کے قریب لوگ یہ جو اب جعلی دوائیوں میں مارے گئے ہیں. اور میں نے وزیر اعلیٰ سے بارہا کہا کہ آپ اسمبلی میں آئیں. 4 مہینے سے وہ اسمبلی میں نہیں آئے, کسی کی بات وہ سننے کو تیار نہیں. آپ دیکھیں سب سے بڑی پہلے جو امتحانات ہوئے ان کے رزلٹ جو ہے, ہزاروں لاکھوں بچوں کے رزلٹ جو تبدیل ہوئے, بچوں نے خودکشیاں کی. اس کے بعد یہ ڈینگی کا مرض اتنا پھیلا, صرف ایک بندے کی نااہلی ہے صوبے میں, ہیلتھ منسٹر نہیں ہے, ایجوکیشن منسٹر نہیں ہے. یہ اتنے اہم اور اتنے بڑے ادارے ہیں, لیکن بدقسمتی سے یہاں پہ ایک ون مین شو ہے اور ایک شخص بیٹھا ہوا ہے. ون مین شو چل رہا ہے. تو لیکن آپ گلہ بھی کریں 4 مہینے سے وہ اسمبلی میں نہیں آئے, آپ گلہ بھی کریں 4 مہینے سے اسمبلی میں نہیں آئے, تو آپ لوگ کوئی ریزولوشن موو کرتے ہیں کہ جی وزیر اعلیٰ صاحب اسمبلی میں نہیں آتے, ہیلتھ کا کوئی منسٹر نہیں, کہا جاتا ہے داخلہ کا کوئی منسٹر نہیں, بات کرتے ہیں تو کوئی سنوائی نہیں آپ کی؟ ہم روزانہ بات کرتے ہیں, روزانہ کہتے ہیں کہ چیف منسٹر جو ہیں وہ اسمبلی میں آئیں, ہم نے آپ کو منتخب کیا ہے, ہمارے ووٹوں سے آپ آج وزیر اعلیٰ بنے ہوئے ہیں. لیکن آج جو انہوں نے کیا انتہائی افسوسناک کہ انہوں نے ایک دماغی مریض جو ہے منصور اعجاز, اس کو کہا میں مکمل تحفظ دوں گا. پنجاب کے عوام کو مچھر سے تو یہ تحفظ دے نہیں سکے, پنجاب کے عوام کو ڈاکوؤں سے تو یہ تحفظ دے نہیں سکتے, پنجاب کے عوام کو یہ جو جعلی دوائیاں ہیں اس سے تو تحفظ دے نہیں سکتے, پنجاب کے عوام کو جو بوٹی مافیا ہے اس سے تو تحفظ دے نہیں سکے, پنجاب کے عوام کو جو لوگ مر رہے ہیں اسپتالوں میں ان کو تحفظ دے نہیں سکے, اور جا کے امریکہ کے ایک شہری کو کہتے ہیں کہ میں تحفظ دوں گا, جس پر جتنا بھی افسوس کیا جائے آج کے ان کے اس بیان پر. جو آپ کو افسوس ہو رہا ہے کہ وہ اس پہ زیادہ بات کریں. زعیم قادری صاحب بہت زیادہ ایلیگیشنز اب آپ کی حکومت پہ لگ رہے ہیں, خصوصاً خادم اعلیٰ کی ذات کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. اتنا بڑا سکینڈل آ جاتا, اتنے زیادہ لوگ مارے جاتے, مہذب ملکوں کی ہم بات کرتے ہیں, وہاں پہ اگر ایک بندہ بھی کسی کی نااہلی کی وجہ سے مارا جاتا ہے, جو ارباب اختیار ہوتے ہیں وہ فوراً ریزگنیشن آفر کر دیتے ہیں. ہمارے ہاں ایسا کوئی ٹرینڈ نہیں ہے, ہمارے ہاں ہمیشہ احتساب کی بات کی جاتی ہے. تو احتساب کرے گا کون جو اتنی بڑی بڑی سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے اس وقت؟ دیکھیں بی بی, ایک تو میں آپ کی خدمت میں یہ گزارش ضرور کروں گا کہ 2 الائڈ پارٹیز کے لوگ ہیں تو مہربانی فرما کے مجھے اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے اتنا ہی ٹائم عنایت فرمائیے جتنا آپ ان دونوں کو دیں گی. عرض صرف یہ ہے کہ راجہ صاحب نے تو ایک بھرمار کر دی. میں پہلے یہ بات بافیکیٹ کر دوں کہ ڈینگی ایک وبا تھی, فگر غلط کوٹ کیے گئے ہیں. ڈینگی کی وبا اور اس کلامٹی میں بہت فرق ہے. یہ ایک صریحاً ایک جرم ہوا ہے جس کی انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے. وہ کیا ہوا ہے میں 2 سیکنڈ میں آپ کو بتاتا ہوں. نمبر 1, 40,000 کے قریب لوگوں کو یہ ادویات دی گئیں PIC سے, جن میں سے 400 لوگوں کے قریب اس کا ریاکشن ہوا, اور ہم نے اسی وقت پورے پنجاب سے 65% کے قریب دوائی ریکلیکٹ کرنی شروع کی, اور 65% کے قریب ہم نے دوائی ریکلیکٹ کر لی. ہم نے بایوپسی کرائی ہے ان لوگوں کی. اس بایوپسی کو نہیں, آپ نے دوائیاں بھی ٹیسٹ کرائی, آپ نے ان کو روکا بھی. بات انسانی جان کی ہو رہی ہے, چاہے ڈینگی سے جاتی ہے چاہے وہ اس سے جاتی ہے. دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ جب تک اس بات کا تعین نہیں ہوگا کہ کیا وہ فارمولا جس کو ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی نے اپروو کیا تھا, وہ سالٹ جو خون پتلا کرنے کی دوائی میں تھا, اس کا یہ ریاکشن ہے ود اے پرٹیکولر ڈیزیز. 2, کیا یہ دوائی اس کمپنی میں سے غلط بن کے نکلی ہے. 3, کہ کیا اس دوائی کو کہیں باہر سے آف دا بک لیا گیا ہے. ان تمام لائنز پہ تحقیقات جاری ہیں. جب تک یہ اب جاری ہے, کیا اس سے پہلے کوئی ایسا, چلے مجھے آپ ٹھیک اپنی جگہ, آپ اپنی جگہ ٹھیک, آپ بتا رہے ہیں کہ اب آپ ایکشن لے رہے ہیں, یہ کیا ایسا نہیں کوئی میکینزم نہیں بنایا جا سکتا جیسے 600 کے قریب غیر قانونی فیکٹریاں پنجاب میں اس وقت دوائیوں کی کام کر رہی ہیں, کوئی ریگولیٹری باڈی موجود نہیں ہے جو دوائیوں کو چیک کرے کہ انسانی جان ایک دوائی کھائے گی تو اس کا ریاکشن کیا ہوگا؟ میں بتا دیتا ہوں. آپ نے یہ فرمایا کہ ریگولیٹری اتھارٹی نہیں ہے, ریگولیٹری اتھارٹی ہے. 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ تمام معاملہ ہیلتھ کا صوبوں کو ٹرانسفر ہونا تھا. میں انوتھ کہتا ہوں کہ آج تک وہ معاملات پنجاب گورنمنٹ کو ٹرانسفر نہیں ہوئے. ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی جو تمام صوبوں میں بننی تھی, اب تک اس کی اجازت فیڈرل گورنمنٹ سے پروونشل گورنمنٹس کو نہیں ٹرانسفر ہو سکی. نمبر 2, جو ڈرگز کی فارمولاز ہیں, ہر قانون یہ ہے کہ ہر فیکٹری کو اگر وہ 20 ڈرگز بناتی ہے تو ہر ڈرگ کو اس کو رجسٹر کرنا ہے, اس کے فارمولے کو ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی سے اپروو کرانا ہے,
اور پھر اس کو مارکیٹ میں لانا ہے. آپ 18th امینڈمنٹ کے نتیجے میں اس کے انتظار میں تھے کیا؟ صوبائی حکومت کے ہاں جو دیکھیں صحت کا معاملہ، میری چھوٹی سی گزارش سنیں، صحت کا معاملہ، تعلیم کا معاملہ، ایک بنیادی سہولیات انسان کی ضروریات ہیں پاکستان کے عوام کے شہریوں کی، اگر بنیادی صحت کے معاملات میں غفلت برتی جاتی ہے 18th امینڈمنٹ کے نتیجے میں، اگر آپ کہہ رہے ہیں آپ کو یہ چیزیں ٹرانسفر نہیں ہوئی تھی، کیا صوبائی حکومت کا کوئی ایسا میکینزم موجود نہیں تھا ہاسپٹلز کو جو دوائیاں دی جا رہی ہیں کیا وہ جعلی ہیں، وہ ٹھیک ہیں یا نہیں، کہ آپ صرف صوبائی وفاقی حکومت کے انتظار میں رہے کہ وہاں سے گرین سگنل آئے گا تو پھر سن لیں. اب آپ نے پہلے انٹرو میں بھی بہت سی توپ چلائی، اب آپ تینوں اکٹھے ہیں تو میں گھبراؤں گا نہیں اس بات سے، آپ کھل کے بات کریں. بالکل آپ جواب دیں، میں تو سوال اٹھا رہی ہوں، پھر مجھے ٹائم دینا بات کرنے کا. عرض یہ ہے کہ باقاعدہ میکنزم موجود ہے، لیکن جب تک اس بات کا تعین نہیں ہو سکے گا کہ کیا اس میکنزم کا قصور ہے یا اس فارمولے کا قصور ہے یا وہ پرٹیکولر ڈرگ کا سالٹ کسی ایک پرٹیکولر آدمی سے ریئیکٹ کیا ہے، 40,000 لوگوں کو وہ ڈرگ دی گئی ہے، 400 سے کیوں ریئیکٹ کیا ہے. نمبر 2، راجہ صاحب نے کہا کہ ایک پاگل آدمی کو سیکیورٹی دینے کی ہم نے بات کی. بھائی یہاں تو وہ شخص ایوان صدر میں بیٹھا ہے جس نے لکھ کے کہا کہ میں دماغی توازن میرا ٹھیک نہیں ہے، آپ نے اس کو پورے پاکستان کی سیکیورٹی دی. جی بالکل ڈائریکٹلی. تو عرض صرف یہ ہے کہ وہ بھی ایک قومی معاملہ ہے، اس پہ بھی بات ہونی چاہیے. انہوں نے وزارتوں کی بات کی، انہوں نے وزارتوں کی بات کی. میں اس میں بتا دوں گا چیف منسٹر صاحب کے پاس 3 وزارتیں ہیں، SNGAD کی، ہوم کی اور ہیلتھ کی. جہاں تک مزید دیکھیں ہیلتھ ہی تو مین ایشو ہے نا جو پنجاب میں کاٹ کے کھا رہا ہے. اگر وہ ذمہ دار ہوں گے تو وہ بھی لائبل ہے نا. میں نے کب کہا کہ اگر وہ ذمہ دار نہیں ہے سن لینا. اور ہم یہ سمجھتے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں وہ انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، وہ انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں. جادو کی چھڑی تو نہیں ایک منٹ میں انویسٹیگیشن ہو جائے گی. نہیں آپ غلط کہہ رہی ہیں، بالکل انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. جب رپورٹس فرانس اور برٹن سے آئیں گی ودن 48 آورز ہم آپ کو لوگوں کو باقاعدہ الٹا ٹانگے دکھا دیں گے. انہوں نے یہ کہا کہ وزارتیں سن لینا ایک کمیشن موجود ہے تو خادم اعلیٰ کریں گے تو کریں گے کیا؟ جی آپ نے یار بات یہ ہے کہ اگر تو آپ نے اس کو میرے سے ریزلٹ اورینٹڈ بات کرنی ہے تو مجھے ٹائم دیں. انہوں نے کہا کہ جی وزارتیں، میں تو آپ سے بات دیکھیں، میں تو سوال اٹھا رہی ہوں، میں جواب دے رہا ہوں. آپ پھر جواب سنتی نہیں ہیں، پہلے سوال اٹھا دیتی ہیں اگلا، پچھلے کا جواب لے لیں. پچھلے 5 منٹ سے بول رہے ہیں، راجہ ریاض صاحب سے 1.5 منٹ بولے ہیں، ابھی سمینہ رہتی ہیں، آپ بالکل جواب دیں. میں تو آپ کو پورا موقع دیا جواب دینے. راجہ صاحب نے 150 جواب سوال کیے. انہوں نے کہا وزارتیں، تو بھائی ہم نے مرکز کی طرح 2,500 وزارتیں بنا کے خربوں روپیہ وزیروں کی گاڑیوں، پٹرولوں، جھنڈوں اور سیکٹریوں پہ اور ان کی عیاشیوں پہ نہیں لگایا. نہ ہی ہم نے 4,500 ارب روپے کی کرپشن کی ہے جو اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے. عرض یہ ہے کہ ہم نے تو کٹیل کیا ہے، یہاں پہ تو ہم نے باقاعدہ کٹ لگائے ہیں، ڈرائیو کی ہے باقاعدہ. ہم نے چیف منسٹر ہاؤس کا وہ خرچہ جو 7 کروڑ روپیہ تھا وہ 74 لاکھ پہ لے آئے. جواب دے چکے بالکل. سمینہ آپ مجھے بتائیں، مطمئن ہیں؟ میرا کام صرف سوال اٹھانا ہے کیونکہ آپ لوگ اسمبلیز میں موجود ہیں، آپ اس ایشو کو روزانہ اٹھاتے ہیں، تو کیا مطمئن ہیں زعیم قادری صاحب نے جتنی باتیں کی؟ جی نہیں، کچھ تو ان کے بالکل غلط کوٹ انہوں نے کی ہوئی تھی باتیں. ابھی انہوں نے کہا کہ ڈرگ ایکٹ ریگولیرٹی کی بات کی، انہوں نے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کی بات کی. جو ایکٹ ہے آسما، ایکٹ کے بعد اتھارٹیز بنائی جاتی ہے. ایکٹ 1976 سے بنا ہوا ہے. کیا اس میں کوئی امینڈمنٹ کی؟ جب 18 امینڈمنٹ کی انہوں نے بات کی ہے، 18 آپ اپنی، میں کر لوں، آپ ضرور بات کریں. آپ نے ابھی خود ہی مہذب طریقے سے کہا ہے کہ اپنی اپنی باری پہ ہم بات کریں. دیکھیے آسما، ان کی نیگلیجنس، اب یہ مان لیں، میں پڑھی لکھی باتیں ابھی آپ کو بتاتی ہوں، میرے پاس پورے پروف موجود ہیں. میں آپ کو پہلے موٹی موٹی یہ بات بتاؤں کہ ہماری پنجاب کے جو عوام ہے، آپ کے پروگرام کے توسط سے میں ان گھروں میں جہاں صفِ ماتم بچھی ہوئی ہے، میں افسوس کرنا چاہتی ہوں، وہاں پہ ایک بندہ نہیں مرا ہے اس خاندان کا، وہاں پورا خاندان مرا ہے. ان کے جو کمانے والے تھے وہ مرے ہیں، ان کے گھر کا وارث مرا ہے، کسی کا باپ، کسی کی ماں، کسی کا بھائی مرا ہے. ان لوگوں کو کیسے نیندیں آ رہی ہیں؟ پیسے نہیں تھے، وہ بیرون یہ ملک چلے جاتے، کیسے کھانا کھا رہے ہیں؟ یہ کیسے سو رہے ہیں؟ وزیر اعلیٰ صاحب، جس کو یا اپنے آپ کو خادم اعلیٰ کہنے والے، ٹاسک فورسز پہ پہلے پنجاب کو چلاتے رہے ہیں یہ لوگ، اور انہوں نے کوئی پالیسی میکنگ نہیں کی ہے، انہوں نے کوئی ایکٹ میں امینڈمنٹس نہیں کی ہیں، انہوں نے کوئی اسٹریٹجی نہیں بنائی ہے کہ ہم نے ہیلتھ ریڑھ کی ہڈی ہے اور پنجاب 63% ہے پاکستان کا. انہوں نے کوئی اسٹریٹجی نہیں بنائی. اس خادم اعلیٰ کے اوپر FIR کٹنی چاہیے. ہی از اے مرڈرر. یہ مرڈر ہوئے ہیں، یہ اموات، موت، یہ کہتے ہیں فوت ہوئے ہیں لوگ، یہ مرڈر ہوئے ہیں لوگ. ان کے اوپر FIR کٹنی چاہیے، ان کو فوراً استعفیٰ دینا چاہیے. میں نے یہ فلور آف دی ہاؤس
स्पीकर साहब को मुतालबा किया है कि प्लीज जनाब स्पीकर बराए मेहरबानी आप FIR का ऑर्डर दीजिए, ये मर्डर हुए हैं हमारे पंजाब में। स्पीकर ऑर्डर करेंगे और ये नेग्लिजेंस। वज़ीर आला साहब तो कह रहे हैं वज़ीर आला तो हाउस में आते ही नहीं, वो तो आना पसंद ही नहीं करते हैं। उनको तो वो राजा साहब ने तो उस दिन गाना गाया कि रूठे हो तुमको कैसे मनाओ वज़ीर आला, आप आए, आपने आवाम से वोट लिए, आप किस चीज के खात्मे आला है, कौन सी आप कर रहे हैं काम? आप तो पुल बनाने में, सड़कें बनाने में इनका ध्यान है। इन्होंने नहीं उस एक्ट में कोई तरमीम की, इन्होंने कोई पॉलिसी मेकिंग नहीं की। डेंगू में इतने लोग मरे, अभी ज़हीम साहब ने कहा है कि अभी पता तो चले कि आया ये ड्रग्स से मरे हैं या किसी 106 बंदे मर चुके हैं। अब ये कितनी मौतों का इंतजार कर रहे हैं, कितने मर्डर करेंगे? मैं ये ब्रेक पे जाना है, मुझे ब्रेक पे जाना है, मुझे ब्रेक पे जाना है। मैं राजा रियाज साहब से पूछूंगी, मैं आपसे टाइम आपको मिलेगा। राजा रियाज साहब मुख्तसरन मुझे ब्रेक पे जाना है, जरा इतना बता दें 6.3 जो बिलियन रुपीस रखे गए हैं मुफ्त अद्वियात के लिए, जो आवाम के टैक्स का पैसा है बजट में रखें, कभी आपने क्वेश्चन किया असेंबली में कि ये पैसा कहां जाता है? क्योंकि दवाइयां तो जो दी जा रही हैं उससे तो लोग वैसे ही बेचारे मर रहे हैं। जी, ये एक दो पूरे सूबे में हॉस्पिटल हैं जहां पे ये दवाइयां दी जाती है, बाकी पूरे सूबे में किसी जगह दवाइयां नहीं दी जाती। ये तमाम पैसा जो है ये हमारे वजीर आला जो है, जो अब कातिल आला बन चुके हैं, उनका सरकारी स्टाफ जितना है वो खा जाते हैं। आप बखर चले जाएं, वहां तस्वर ही कोई नहीं। आप फैसलाबाद के हॉस्पिटल में चले जाएं, वहां तस्वर ही कोई नहीं मुफ्त दवाई का। ये सिर्फ एक दो हॉस्पिटल है, एक सर्विसेज हॉस्पिटल है जहां पे ये कुछ % लोगों को मिलती है, क्योंकि वहां पे वजीर आला की हर तरफ दौरे तो आपने ये कभी पॉइंट उठाया, कभी ये सवाल उठाया असेंबली में? जी, हमने हजारों मरतबा उठाया है। हेल्थ मिनिस्टर ही नहीं है, मेरी बात सुन ले, हेल्थ मिनिस्टर ही नहीं है, हम किसको कहें? जो हम बात करते हैं उसके अंदर उसका कोई फायदा नहीं, कोई रिजल्ट नहीं, कोई वहां पे बात सुनने के लिए अफसरान ने असेंबली में आना छोड़ दिया, सेक्रेटरियों ने असेंबली में आना छोड़ दिया। जब मिनिस्टर नहीं होगा, जब चीफ मिनिस्टर नहीं होगा, सेक्रेटरी कहते हैं हम क्यों जाए? कोई बंदा असेंबली में, कोई बंदा आप कह रहे हैं जवाब देने। मैं ज़हीम कादरी साहब से यही पूछूंगी, मुझे ब्रेक लेनी है, मैं ब्रेक लेती हूं और इसी पॉइंट को हम मजीद आगे बढ़ाएंगे कि 6.3 बिलियन रुपीस जो रखे गए हैं बजट में मुफ्त अद्वियात के लिए, वो मुफ्त अद्वियात जाती तो जाती कहाँ है? खाद्मे आला उसको नोटिस लेते हैं या नहीं? 62% पाकिस्तान का जो इस पॉपुलेशन है पंजाब की, तो उसमें हेल्थ के हवाले से क्या फैसिलिटीज आम शहरियों को दी गई, क्योंकि आधा पाकिस्तान पंजाब से ही है। इस पर हम बात करेंगे एक मुख्तसर से ब्रेक में। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। 62% पॉपुलेशन है पंजाब की और खादमे आला के पास वजारत है हेल्थ की, और जिस तरीके से लोग, जैसे हमने पहले भी जिक्र किया, हम किसी बायस रो के बात नहीं कर रहे, जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, जो फैक्ट्स हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। डेंगू से कितने लोग जा बहक हुए और उसके बाद जो अब जाली दवाइयों से जा बहक हुए, तो इसका जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदारों का तयन कौन करेगा? क्योंकि जैसे हम बात कर रहे हैं, कमेटीज बना दी गई, 22 रुकनी कमीशन बना दिया गया जो अभी तक अपनी रिपोर्ट तैयार कर रहा है। राजा रियाज साहब, आपने ब्रेक में कहा था आप कोई सवाल करना चाहेंगे ज़हीम कादरी साहब से, फिर मैं आगे गुफ्तगू को बढ़ाती हूँ। जी शुक्रिया, मैं सिर्फ 2 सवाल है मेरे। एक तो डेंगू में ये बता दें कि इतना अरसा गुजर गया, उसकी तहकीकात क्या हुई, कौन सी तहकीकात सामने लाई गई? कुछ नहीं हुआ। और दूसरा, आज 5 दिन से ये कह रहे हैं कि 48 घंटे में फ्रांस से रिपोर्ट आ रही है। 5 दिन हो गए हैं, वो 48 घंटे कब पूरे होंगे? ठीक, वो 48 घंटे कब पूरे हो रहे हैं ज़हीम कादरी साहब? 48 घंटे रिपोर्ट के नहीं थे, कमीशन की फॉर्मेशन के थे, और उसके बाद जो लोकल रिपोर्ट्स थी वो आ चुकी हैं, जो फ्रांस और ब्रिटेन से। के लिए यार इस तरह ना करें राय साहब, फिर मैं बहस शुरू कर दूंगा, फिर आपको मुश्किल होगी। आप भाई हैं, प्लीज एक दूसरे को इंटरप्ट ना करें, ये डिसेंसी नहीं है। मैं जो अर्ज कर रहा हूं वो सुन लें। अर्ज ये है कि फ्रांस और ब्रिटेन से जैसे ही रिपोर्ट आएगी वो ऐवान में भी पेश की जाएगी और कौम के सामने भी रखी जाएगी। इन्होंने डेंगू का जिक्र किया, इन्होंने डेंगू का जिक्र किया। डेंगू पे बाकायदा श्रीलंकन कमीशन ने तहकीकात की और उनकी ये रिपोर्ट थी कि अगर पंजाब गवर्नमेंट एक एबल, कॉम्पिटेंट और एब्रप्ट रिस्पॉन्ड ना करता तो खुदा ना खास्ता डेथ टोल जिस तरह श्रीलंका और थाईलैंड में 25,000 और 20,000 था, उस बहुत ज्यादा हो सकता था। ये पंजाब गवर्नमेंट की, वो तो अभी फिर गर्मियां आ रही हैं, गर्मियां अप्रैल में। हाँ, अब ये सुन ले, मार्च अप्रैल के बाद तो फिर वो डेंगू के चांसेस हैं। इस पे सुन ले, आप दुरुस्त कह रही हैं। पहले आपने कुछ भी जो था वो मेरे ख्याल में 22 था, अब आपने दुरुस्त बात की है। 22 था नहीं, ये रिपोर्ट नहीं हो रही, जो लोग मर रहे हैं वो 22 ओपिनियन है अभी और मरने हैं, अभी और मरेंगे, फिर ये रिपोर्ट देंगे। मैं जारी कर दूं,
اب جو آپ نے بات کی درست ہے کہ اگر اب وہ ریئیکشن ہو, اب امپلیکیشن نہ ہو, تو پھر یقیناً وہ لیپس ہے. نمبر 2, جو آپ نے دوائیوں کی بات کی بی بی, عرض یہ ہے کہ جب 40,000 لوگوں کو دوائی دی گئی تو یہ ہم ہی تھے جنہوں نے 3 دن کے اندر 65 to 70% لوگوں سے وہ دوائی واپس لی اور اس کو دوبارہ چیک کیا. اسی لیے صرف 400 لوگوں کو ریئیکشن ہوا. راجہ صاحب نے فری دوائیوں کی بات کی, راجہ صاحب نے فری دوائیوں کی بات کی, آج بھی مر گئے, تاریخ میں ہی آج کے دن بھی 2 لوگ مارے گئے. تو یہ ریئیکشنز ہیں نا جو ہوئے ہوئے ہیں. اب ریئیکشنز جو ہوئے ہوئے ہیں ان پہ امپلیکیشن ہونی ہے. اور جہاں تک راجہ صاحب کی بات ہے, انہوں نے فرمایا فری دوائیاں نہیں دی جا رہی, لوگ کھا جاتے ہیں. میں چیلنج آپ کے ذریعے راجہ صاحب کو دیتا ہوں, ابھی کل صبح آپ کا کیمرہ, آپ کے لوگ راجہ صاحب کی پسند کا ہاسپٹل, کوئی ٹرچری ہاسپٹل جہاں پہ فری دوائیاں دی جاتی ہیں, وہاں چلے چلتے ہیں رینڈم. اگر وہاں دوائیاں نہیں دی جا رہی ہوں گی بغیر بتائے جائیں گے, بغیر بتائے جائیں گے, بتا کے نہیں جائیں گے کہ ہم یہاں پہ آ رہے ہیں, ہم چھاپا مارنے آ رہے ہیں, بغیر بتائے جائیں گے, بغیر بتائے جائیں گے. نہیں تو راجہ, اگر وہاں فری دوائیاں دی جا رہی ہوئی, راجہ صاحب سیاست چھوڑ دیں گے, نہیں تو میں چھوڑ دوں گا. اور اگر آپ کو پتا چل گیا تو آپ دوائیاں پہنچا دیں گے. دونوں صورتوں میں کچھ نہ کچھ آپ اپنی مرضی کر لینا, مجھے ساتھ تو لے کے جائیں گی نا, یہ تو نہیں ہے. ضرور لیکن راجہ صاحب سیاست چھوڑ دیں گے, نہیں تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. سمینا آپ یہ بتائیں کہ کیا مزید لوگوں کے مرنے کا انتظار کیا جائے؟ جی آسما, مزید لوگوں کے سمینا, کیا مزید لوگوں کے مرنے کا انتظار کیا جائے؟ بالکل ایسے ہی ہو رہا ہے آسما. پنجاب حکومت نے مس مینجمنٹ میں جو ریکارڈ قائم کیا ہے وہ ابھی مزید اور ہمارے غریب لوگوں کے مرنے کا انتظار کر رہی ہے. خود تو وہ خادم اعلیٰ کو ذرا ریڑھ کی ہڈی میں یا کہیں کوئی درد ہوتی ہے تو انگلینڈ بھاگ جاتے ہیں, ٹرکی چلے جاتے ہیں. تو پاکستان میں جو غریب عوام ہماری مر رہی ہے نا, ابھی یہ اور مرے گی. پھر یہ رپورٹ انہوں نے جو بھیجی ہوئی ہے وہ اس کے جو رزلٹ آئیں گے وہ ہوگا. پھر اس ایک اور میں آپ کو بات بتاتی چلوں, انہوں نے بولیاں لگائی ہوئی ہیں زندگی کی کہ زندگی میں تو کچھ دینا نہیں, چلو ابھی مری جاؤ اور 5-5 لاکھ لے ہی جاؤ, مری جاؤ 5 لاکھ لے ہی جاؤ, مری جاؤ 5 لاکھ لے ہی جاؤ, اور چیک ان کے باؤنس ہو جاتے ہیں. اور وہ بیچارے جو مرنے والے لوگ ہیں ان کو یہ دلاتا, یہ زندگی کی قیمت ہے. آسما, چیف جسٹس صاحب سے میری درخواست ہے, اس پنجاب گورنمنٹ, منحوس گورنمنٹ کے اوپر سو موٹو ایکشن لے. یہ نحوست پھیلا رہی ہے. یہ 4 سالوں سے انہوں نے جو بیڑا غرق کیا. ابھی زعیم صاحب نے کہا کہ ان کے پاس 2-3 وزارتیں ہیں. لوکل گورنمنٹ کی وزارت کس کے پاس ہے؟ CNW کس کے پاس ہے؟ یہ اتنی میجر بالکل نہیں ہے. چودھری غفور صاحب کے پاس تو فوڈ اور پتہ نہیں کیا کیا آپ لوگوں نے, جو اس قابل ہے ہی نہیں, ان کو منصب پہ لگا دیا گیا ہے. ڈاکٹر کو اگر آپ ٹھیک ہے, اچھا میں بدتمیزی نہیں کرتی, بڑے اچھے انسان ہیں جی, یہ بڑے اچھے, ان کی تعریفیں کریں, ان کے آگے پیچھے گھومیں تو ہم بڑے اچھے ہیں. ہم ان کو آئینہ دکھائیں تو ہم بدتمیز ہو جاتے ہیں. ہم اس وقت میں ان کو دکھا رہی ہوں کہ اتنی اموات ہوئی ہے, کون ذمہ دار ہے؟ وہ مرڈرر شہباز شریف ذمہ دار ہے, وہ مرڈرر ہے. پنجاب میں جتنی اموات ہوئی ہے وہ فوت نہیں ہوئے, وہ مرڈر ہوئے. ذمہ دار خادم اعلیٰ, آپ بار بار ان کو قاتل اعلیٰ کہہ رہے ہیں, ذمہ دار ہیں, تو کیا کریں گے آپ؟ اپوزیشن اپنا کوئی کردار تو ادا کرتی ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کو ان کی آمد کا انتظار کرتے ہیں پنجاب اسمبلی میں, وہ نہیں آتے. کوئی پٹیشن لے کے جا رہے ہیں, کوئی کورٹ میں جا رہے ہیں, کیا کریں گے اس سلسلے میں آپ لوگ؟ جی میں انشاءاللہ اس ہفتے میں کورٹ میں جا رہا ہوں, اور میں میڈیا میں بھی اشتہار دینے لگا ہوں کہ ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب کہیں گم ہو گئے ہیں, اسمبلی میں نہیں آ رہے, اگر کسی کو ملے تو ہمیں اطلاع کرے یا اسپیکر صاحب کو اطلاع کرے, تو انشاءاللہ عدالت میں بھی جائیں گے. جی انٹرویوز تو دیتے ہیں ٹی وی پہ آ کے. جی ٹی وی پہ میں نے یہ کہا کہ فوٹو شوٹنگ کرانے کے لیے وہ بڑے ماہر ہیں. آسما, راجہ صاحب فوٹو شوٹنگ کرانے میں وہ بہت ماہر ہے. وہ ڈینگی میں چلے جاتے تھے, لوگوں کے باتھ روموں میں ڈونگوں سے پانی نکالتے تھے. اب آئیں نا ذرا, یہ جتنی ان کی جو کمپنیز ہیں, 2 نمبر کمپنیز ہیں, جائیں وہاں سے ادویات کا چھاپا ماریں. اب کدھر بیٹھے ہوئے یہ لوگ؟ پہلے تو شکاری ٹوپی پہن کے, لانگ شوز پہن کے سیلاب کے اوپر انہوں نے سیاست کر رہے ہیں موتوں کے اوپر. اب یہ بھاگ گئے, جاتی عمرہ کے محلوں میں سوئے ہوئے ہیں, بیٹھے ہوئے چھپے ہوئے ہیں. یہ لوگ یہ جاتی عمرہ میں چھپ گئے ہیں, یہ باہر آئیں اور جواب دیں اسمبلی میں آ کر, میڈیا کو فیس کریں. باہر آئیں, وہ جواب دیں. اپوزیشن کیا کرے گی؟ راجہ صاحب آپ کیا کریں گے اس حوالے سے؟ آسما, بات یہ ہے کہ چیف منسٹر پنجاب وہ کامیاب ہوتا ہے جس کے پاس ٹیم ہو. میں آپ کو پورے یقین سے کہہ رہا ہوں کہ چیف منسٹر میاں شہباز شریف کے پاس کوئی ٹیم نہیں ہے, یہ 1 مین شو ہے. اگر میں آپ کو چیلنج سے کہتا ہوں, میں آپ کو حلفاً کہہ رہا ہوں
کہ اگر زعیم قادری ہیلتھ منسٹر ہوتا تو یہ حالات نہ ہوتے. بالکل صحیح کہہ اگر رہے ہیں. اور کوئی ان کا ان ہیلتھ کو منسٹر زعیم اچھا قادری پہ آدمی ہوتا یقین ہی یہ نہیں حالات نہ ہے. ہوتے. لیکن ان کو وجہ ان پہ کیا انہوں نے اعتماد اپنی ہی باقی نہیں ہے. وزارتیں کیوں رکھی؟ زعیم قادری صاحب یہ وجہ کیا ایسی کہ آپ کے چیف منسٹر صاحب نے یہ اتنی حساس وزارتیں اپنے پاس رکھی ہوئی؟ وجہ کیا ہے؟ کوئی ایسا کوئی کمپیٹنٹ بندہ نہیں آپ کے پاس کہ جو ہیلتھ کو سنبھال سکے، اتنے بڑے شعبے کو سنبھال سکے؟ دیکھیں ایک تو میں صرف ایجوکیشن، احتجاج کرنا. لوکل گورنمنٹ. ہاں یہ راجہ صاحب سوال مجھ سے کوئی ہوا احتجاج کر رہے ہے، ہیں. مجھے شروع نہ کریں اس زعیم کام پہ. قادری شروع کر دیں. میں نہیں چاہ رہا کہ اس طرح کی شروع کریں، بدتمیزی اور آپ سطحی کھولیں. گفتگو آپ کروں. کیا کریں گے؟ آپ بات کریں. اور صرف یہ ہے بدتمیزی نہ کریں، آپ بات کریں. آپ اتنے سینئر، اتنے مہذب انسان ہیں. مجھے پتہ ہے آپ کو وزیر اعلیٰ صاحب نے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کیوں نہیں دیا. کیا ان کو یقین نہیں ہے آپ پہ؟ ہمیں پتہ ہے آپ کمپیٹنٹ ہیں، آپ اس قابل ہیں کہ آپ ہیلتھ کی وزارت کو سنبھال سکتے ہیں اور آپ آنسریبل ہو سکتے ہیں. لیکن آپ کو کیوں نہیں بنایا گیا؟ بال ان کے کورٹ میں ڈال دی، زعیم قادری صاحب کے کورٹ میں بال ڈال دی کہ آپ کو کیوں نہیں بنایا گیا. میں بالکل جواب لوں گی، جتنے پوائنٹس اٹھائے گے زعیم قادری صاحب سے جواب لیں گے. بڑے تحمل سے انہوں نے ساری باتیں سنی، ان کو موقع دیں گے کہ وہ ساری چیزوں کو کلیئر کریں. اس پہ بات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد. جی ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جعلی دوائیوں کے حوالے سے، ہلاکت کے حوالے سے ہم گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. جو پنجاب میں جو کچھ ہوا اور حکومت اس سلسلے میں کیا کر رہی ہے، ایکشن کے حوالے سے بھی ہم نے پوچھا. زعیم قادری صاحب سے بہت سارے پوائنٹس سامنے آئے. زعیم قادری صاحب، آپ سارے سوالوں کو کیا جواب دینا چاہیں گے؟ اور یہ بھی بتاتے چلیں جو 50 لاکھ گولیاں تھی، تقریباً 11 لاکھ کو تو اب روکا گیا، جو باقی ہیں 50 لاکھ جو مارکیٹ میں ہیں ان کا کیا ہوگا؟ وہ تو اب اس کا مطلب جو وہ گولی کھائے گا تو وہ مرتا آئے گا، وہ تو ہاسپٹل پہنچتا جائے گا. میں نے پہلے بھی بتایا کہ جو گولی کھا رہا ہے وہ مری نہیں رہا. آپ کو پھر وہی بات ہے، یہی پرابلم ہے آپ کا. آپ سمجھ نہیں پا رہی کہ 40,000 لوگوں کو دوائی دی گئی، 400 کو ری ایکشن ہوا. جو کھا رہا ہے وہ مر نہیں رہا. نمبر 2، 50 لاکھ گولی مارکیٹ میں موجود ہے. ہم نے 65% جو دوائی ہے وہ ریکور کر لی ہے. نمبر 2، میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ آپ کوئی ٹیکنیکل گفتگو کریں گی، کوئی قوم کو یہ پیغام دیں گی کہ ہم کوئی گفتگو کرتے ہیں، سطحی گفتگو، پوائنٹ سکورنگ. ہمیں تو جواب چاہیے نا، جو لوگ مر رہے ہیں ان کی ہلاکت کا ذمہ دار کون؟ اس میں ٹیکنیکلٹیز میں جانے کی ضرورت کیا؟ ایموشنل بلیک میلنگ کے علاوہ کوئی ایسی گفتگو دوسری طرف سے نہیں آئی جس کا میں جواب دینا مناسب سمجھوں. صرف مرثیہ بازی کی گئی ہے، پوائنٹ سکورنگ کی گئی ہے. کسی نے یہ نہیں بتایا کہ یہ بتا دیں جو لوگ مر رہے ہیں تو پھر کیا کیا جائے؟ کسی کے گھر گئے ہیں، انہوں نے جا کے کسی سے افسوس کیا ہے، انہوں نے کہیں جا کے دوائیوں کے بیچز چیک کیے ہیں. پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین چودھری ظہیر الدین صاحب ہیں، انہوں نے کوئی 100 موٹو ایکشن لیا ہے؟ یا وہ عبد القادر صاحب دوسری پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین ہیں، انہوں نے جا کے کوئی 100 موٹو ایکشن لیا ہے؟ صرف ٹی ویوں پہ آ کے باتیں کرتے ہیں. ہم 22 گھنٹے کام کر کے لوگوں تک پہنچ کر ان کو باقاعدہ دوائی کو کلکٹ کر رہے ہیں. ہوا میں باتیں بالکل اچھی بات. 22 گھنٹے کام کر رہے ہیں، 22 گھنٹے کام کر رہے ہیں. یہ وزارت آپ کو کیوں نہیں دی جاتی؟ کمپیٹنٹ لوگ کیوں نہیں آپ کے پاس کہ جو وزارتیں سنبھالیں؟ شہباز شریف سے زیادہ کمپیٹنٹ آدمی ہیلتھ منسٹری کے لیے نہیں ہے. وہ ان کا پیشن نہیں ہے. وہ ڈاکٹر ہیں، وہ ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر آف میڈیسن ہیں. کیا ہیں وہ؟ ہیلتھ منسٹری کے لیے ڈاکٹر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بی بی اختیارات نہیں ہے، نہ بھی ہو لیکن کامن سینس تو ہونی چاہیے نا. کامن سینس ان میں اللہ کے فضل سے بہت سے لوگوں سے بہت زیادہ ہے، اسی لیے لوگ مر رہے ہیں، لوگوں کو مار رہے ہیں یہ لوگ. انشاءاللہ بہت کامن وہ سینس ہے ان اس میں. کلیمٹی کو بھی بڑے شیر کے دل کے ساتھ کنفرنٹ کریں گے. آپ دیکھیں گے آپ دیکھیں اور آسما جن لوگوں نے یہ غلطی کی ہے ان کو قرار کی سزا دی جائے گی. آسما ابھی زعیم ان کو سزا ملے گی. روزانہ لوگ مرتے جا رہے ہیں. جیسے میں نے پہلے بھی کہا، آج 2 لوگ مرے، 50 لاکھ گولیاں مارکیٹ میں ہیں، جو لوگ کھاتے جا رہے ہیں وہ مریں گے. تو پھر ان کو ہلاکت، ہم ٹیکنیکلٹیز میں نہیں جا رہے. آپ نے کہا ٹیکنیکل گفتگو کریں، جو مر رہے ہیں اس کی ہلاکت کا ذمہ دار کون؟ اب بالکل اس کی ہلاکت کا ذمہ داری ٹھہرائی جائے گی. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں وزیر اعلیٰ کو ٹھہرائی جائے. آپ اگلے ہفتے پروگرام رکھیں، ابھی ٹھہرائی جائے گی اور بندے مریں گے، اس کے بعد ٹھہرائی جائے گی. میں نے کرنا ہے، میں نے فالو اپ پروگرام، اگلا میرا جو فالو اپ پروگرام ہوگا میں تو لاہور سے کروں گی. میں وہاں پہ پوچھوں گی ہاسپٹلز میں جا کے، لوگوں کو بٹھائیں گے، ان سے بھی پوچھیں گے. میں آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں، ٹیکنیکل باتیں انہوں نے ٹیکنیکل باتیں انہوں نے کہا، ابھی انہوں نے بھی کر دی آخر میاں صاحب کی چاپلوسی. یہ بنے کیبنٹ کے اس ممبر کی طرح جو دوست محمد کھوسا نے کیا ہے، انہوں نے اعلانیہ کہہ دیا ہے، اس سے اعلانیہ کہا کہ ضرور ہونا چاہیے. کیوں میں بات آپ کو آئینہ دکھاؤں تو یہ گفتگو ہے، آپ چاپلوسی کریں میاں صاحب کی. میڈیکل کی بات ہو رہی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہیلتھ منسٹر ہونا چاہیے تھا، کیوں نہیں ابھی تک 4 سال ہو چکے بنایا، تو اس کو برا بھلا کہا
जाता है, कैबिनेट का वजीर है वो, उसने जुर्रत की है, ये लोग भी जुर्रत करें ना उस तरह की, ये भी बनाए, अपने मियाँ साहब के पास मुतालबात लेके जाएं, बस करें उनकी जी हजूरी करना, बस करें उनके इशारों पे नाचना, ये जबान निकाले उनके सामने, बोले, ये बदतमीजी नहीं है, ये मैं एलानिया कह रही हूं आपको, बदतमीजी के दायरे में बात है, मैं बात कर रही हूँ, बिल्कुल कोई वो नहीं है इसमें। मैं जवाब नहीं देना चाहता। और मुझे पता है कि खादिम आला साहब जो इतने बड़े मनसब पे हैं वो मर्डरर है, वो कातिल है इतने अमवात का। तो कोर्ट में गए उनके खिलाफ, बिल्कुल उनके खिलाफ। राजा रियाज साहब, मैंने पहले भी सवाल किया था, ज़हीम कादरी साहब यही सवाल उठा रहे हैं कि अपोजिशन फिर क्या कर रही है, आप लोग पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में क्यों नहीं गए, कोर्ट में क्यों नहीं गए, लोग बोल रहे हैं आप लोग बाहर क्यों नहीं निकले उनकी आवाज उठाने के लिए। जैसे की हिफाजत करने का कह रहे हैं राजा साहब, एक मिनट दें आप, मंसूर इजाज को ये कह रहे हैं हिफाजत करेंगे। नहीं, मंसूर इजाज पाकिस्तान का मसला नहीं है, मेरी दोनों से गुजारिश है, मंसूर इजाज की उसकी सिक्योरिटी पाकिस्तान का मसला नहीं है, आम बंदे को सेहत के हवाले से जो मसाइल हैं वो हल होने चाहिए ना। हिफाजत करें, पहले आम बंदे की हिफाजत करें। बिल्कुल, मैं तो यही कह रही हूँ ना, मंसूर इजाज पाकिस्तान का मसला नहीं है, उसकी सिक्योरिटी मसला नहीं है, उसकी मदद करें, उसको सिक्योरिटी दे रहे हैं। आपका वक्त जाया हो रहा है, पाकिस्तान नहीं हो रहा, हकीकत अवाम के सामने आ रही है। मेरे पास वक्त कम है, समीना मुझे एक सवाल करना, मुझे समीना सवाल करना है मुझे। राजा साहब, मैं आपसे यही सवाल करना चाहूंगी, आप क्या करेंगे, अब नेक्स्ट क्या करेंगे, इतने लोग मर गए, करेंगे तो करेंगे क्या? नहीं है, आम बंदे के पास सिक्योरिटी नहीं है और मंसूर इजाज को सिक्योरिटी देने का कह रहे हैं। चौधरी बुरा हाल है और ये चौधरी शुजात साहब सिक्योरिटी वापस करें, परवेज इलाही साहब सिक्योरिटी वापस करें, अभी करें वापस, जैसे राजा रियाज साहब सिक्योरिटी वापस करें, तो शहबाज शरीफ साहब भगौड़े शुजात साहब का नाम मुंह कुरली करके लिया करें। ये तो भगौड़े थे, ये तो 11 साल भाग गए थे सऊदी अरेबिया, डील करके गए थे आमिर के साथ। हम टॉपिक पे वापस आ जाएं। समीना, ज़हीम कादरी साहब, मेरी दोनों से गुजारिश है, मैं ये सवाल उठाऊंगी राजा साहब से, राजा साहब को जरा कट कर दें, हम ये सवाल वो तो मार रहे हैं लोगों को, वो तो जाने ले रहे हैं लोगों की, वो तो मर्डर है। तो गुजरात के कातिल कौन है? अपोजिशन क्या करेगी? प्रूफ लेकर आए, लाए प्रूफ, कोई कातिल नहीं है, पूरी दुनिया को पता मर्डरर्स है वो, पाकिस्तान के सबसे बड़े मर्डरर्स है वो, असलियत अवाम के झूठे फ्रॉड खाद बेच बेच के खा गए। मैं दोनों से गुजारिश करूंगी, आप जिस तरीके से बोल रहे हैं किसी को समझ नहीं आ रही ना, मैं सवाल नहीं समझा रहे। जाती उम्रा में रहने वाले प्रोड्यूसर साहब से मेरी गुजारिश है, जरा एक मिनट हम राजा रियाज साहब से सवाल कर लें। पंजाब को बेचकर ये भाग जाएंगे, ये भाग जाएंगे पंजाब को बेचकर। आसमा, इन्होंने पहले भी पंजाब का सौदा किया था आमिर के साथ, अब ये फिर पंजाब को बेचकर ये बाहर भाग, पंजाब का सौदा किया जा रहा है। मुझे जवाब देने दे राजा रियाज साहब से, राजा साहब जवाब दें। भगौड़े हैं, भाग जाएंगे फिर। अपोजिशन क्या करेगी? आसमा इस तरह है कि जब चीफ मिनिस्टर के कैबिनेट के मेंबर ने उन पर अदम एतमाद कर दिया है और हेल्थ मिनिस्टर होते हुए ये 2 बड़े वाकये हो चुके हैं, तो इसके बाद मैं नहीं समझता कि बतौर हेल्थ मिनिस्टर और बतौर चीफ मिनिस्टर उनका इस ओहदे पे रहना जो है वो मौजू बात है। दूसरा, जहां तक नहीं, वो तो कह रहे हैं कॉम्पिटेंट वही है, सबसे कॉम्पिटेंट सबसे कॉम्पिटेंट शहबाज शरीफ है, ज़हीम कादरी साहब ने कह दिया, वो हेल्थ मिनिस्ट्री के लिए सबसे कॉम्पिटेंट इंसान है। जब राजा रियाज साहब वजीर थे तो इनके पास जो फाइलों के थब्बे होते थे उसमें 3.5 साल में नहीं आया। आज इनको नहीं बोला, सबसे बड़े चापलूस थे शहबाज शरीफ के, सबसे ज्यादा तारीफ। मैं बयान दिखा दूं, मैं बयान दिखाता हूँ राजा साहब, आपकी बातों में नहीं बोला, लेकिन एक बात देखें कि मोहतरमा, मैंने इनके साथ 3 साल काम किया और जितना जिद्दी, जितना मैंने गुरूर और जितना वन मैन शो का आदमी मैंने इस अपनी जिंदगी में नहीं देखा जितना मियां कहना था ना, और वो ना किसी वजीर की सुनते हैं, तो कहना था, ना किसी अपने, उनकी टीम ही नहीं है, तो कहना था। आसमा मैं आपको यकीन से कह सकता, शाह साहब ना करे इस तरह, आपको राजा साहब आपने कहना था ना, उनको जवाब देने दें, कादरी साहब उनको जवाब देने जी। और वो सिर्फ और सिर्फ ये सिर्फ इन तमाम चीजों का जिम्मेदार मियां शहबाज शरीफ है। उनकी नाअहली, उनकी नलायकी की वजह से आज लोग मजबूर हो गए हैं उनको काटने वाला। लोग तो मर रहे हैं ना, अब होगा क्या? मुझे ये बता दें, जैसे मैं ये सवाल बार बार उठा रही हूं, मेरी सबसे गुजारिश है, मैं एक सवाल बार बार उठा रही हूं। जैसे उन्होंने कहा ज़हीम कादरी साहब ने 65% दवाइयां वापस ले ली गई, 50 लाख गोलियां अभी भी मार्केट में मौजूद हैं, जो खाएगा वो मरेगा, जो खाएगा वो मरेगा। 50 लाख नहीं है, गलत फिगर है आपका, अब 50 लाख पहले सर यही फिगर है, यही फिगर है, बिल्कुल 65% कलेक्शन हो चुकी है। गलत कोट कर रहे हैं, बिल्कुल गलत कोट है इनका, बिल्कुल गलत कोट है, ये सारी गलत कोट कर रहे हैं, ये बिल्कुल गलत फिगर दे रहे हैं।
गलत कोट चले, अगर आप ठीक हैं, अगर आप अपनी जगह ठीक हैं, बजाय हैं, तो फिर डेली हलाकतें क्यों हो रही हैं? आपने कहा कि जितने लोगों ने खाई रिएक्शन हुआ, 200 के करीब जो लोग मरे, अब आज भी 2 हलाकतें हुई, उसका जिम्मेदार कौन? बिल्कुल, जो भी जिम्मेदार होगा उसको जिम्मेदारी दी जाएगी। ये वही 400 लोगों के रिएक्शन उसमें टाइम आ रहा है। 400 लोग, 400 से तादाद ऊपर जा रही है या नहीं जा रही? अब वो रिएक्शन नहीं हो रहा है। जिन लोगों को रिएक्शन हुआ था वो आज मरे की बात नहीं है। जी समीना बताएं, अब रिएक्शन नहीं हो रहे, पता ही कुछ नहीं है। आज के बाद किसी को रिएक्शन हुआ दवाई का तो फिर जिम्मेदार कौन होगा? मैं ये सवाल उठा रही हूँ, आज के बाद अगर रिएक्शन हुआ किसी को तो वो उसका जिम्मेदार कौन होगा? आज के बाद दवाई का रिएक्शन किसी को हुआ, आपके एफआईआर किसके नाम कटेगी? उसकी एफआईआर किसके नाम कटेगी? बिल्कुल, उसकी एफआईआर जो ज़ईम साहब यहाँ पर बात कर रहे हैं, ज़ईम साहब भी इन्वॉल्व हो चुके हैं इस मामले में। वज़ीर आला जो अपने आप को खादमे आला जो है वो उनके ऊपर एफआईआर करनी चाहिए। मेरे पे करें एफआईआर, मैं कोर्ट में जाऊंगा। बड़ी मेहरबानी, जवाब दे। बहुत बहुत शुक्रिया समीना खावर, बहुत शुक्रिया ज़ईम कादरी साहब, राजा रियाज साहब। वक्त की कमी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम में जाली दवाइयों के हवाले से बात हुई और ज़ईम कादरी साहब ये कहते हैं कि जो दवाइयां मौजूद थी वो उठा ली गई और जो लोगों की अब हलाकत होगी जो जिम्मेदारों का तयन किया जाएगा। लेकिन सवाल यही है, अब जो लोग मजीद मरेंगे उनकी एफआईआर किसके नाम कटेगी अगर ये दवाइयां मार्केट से उठा ली गई? ये सवाल आपके सामने, इसका जवाब अब हमें दे सकते हैं, हमारे फेसबुक पे हमें ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ ही इन सेशन से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए, कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।